बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक करैक्टरलेस औरत हज के लिए मक्का पहुंची तो उसके साथ क्या वाक़या पेश आया, वजह जानकर आप भी बुरे कामों से तौबा कर लेंगे। हज करने का ख्वाब हर मुसलमान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा ख्वाब होता है। मैं भी अपने शौहर के साथ हज पर जाने के लिए जहाज़ में सवार थी, लेकिन मेरा दिल खौफ के मारे कांप रहा था। मुझे लग रहा था जैसे मैंने अपने शौहर से हज की हामी भर के गलती की है। मुझे जहाँ इस वक्त इस जगह नहीं होना चाहिए था। काश ये एहसास मुझे घर से निकलने से पहले हो जाता। मेरे दिल में तरह तरह के ख्याल आ रहे थे। मेरे बस में होता तो मैं जहाज़ से वापस उतर आती, लेकिन ये जहाज़ था कोई कार मोटरसाइकिल नहीं कि जिसे मेरी मर्जी से रोक दिया जाता। मैं मुश्किल अपनी उंगलियों का आपस में उलझाए सोचों में गुम थी। मुझे अपने आप पर गुस्सा आ रहा था। मैं जगाती होकर अपने शोर के हाँ में हाँ मिला दी थी और इनके साथ हज पर आने का फैसला किया। इस वक्त तो मैं ये सोचकर बड़ी खुश हो रही थी कि हर कोई मुझे बड़ा खुशकिस्मत समझेगा, मुझे नेक जानेगा, मेरी नेकी का चर्चा होगा। मैं सबके सामने चौड़ी हो जाऊंगी कि अल्लाह ने मुझे अपने घर की ज़ियारत के लिए चुन लिया। मगर अब मैं सोच रही थी, मेरी अक्ल पर पत्थर पड़ गए थे। क्या लोग मेरी भोली भाली सूरत के जंगल में फंस सकते हैं? लेकिन मुझे तो सब कुछ मालूम था। मैं ये हकीकत जानती थी कि मैं क्या कर बैठी हूँ। मुझे अपनी सारी गलतियों का अदराक था। फिर कैसे मैं बैतुल्ला की ज़ियारत के बारे में सो सकती थी? मैंने एक नज़र अपने शोहर कामरान के चेहरे पर डाली, जहाँ वो इत्मीनान से थे। वो सुकून से कानों में हैंड फ्री लगाए कारी वही जफ़र काज़मी की कोई नात सुन रहे थे। इनके चेहरे पर इस सफ़र की जो खुशी थी वो वाज़ेह दिखाई दे रही थी। मैं दिल ही दिल में सोचने लगी कि ये मैंने क्या कर दिया। मैं जाने बुझे खुद को इस मुसीबत में डाल लिया। अब खुद को इस मुसीबत से निकालने का मुझे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था। और जब घबराहट हद से बढ़ गई तो मैंने खुद को वक्त और हालात पर छोड़ दिया। जो बात आज तक किसी को नहीं पता चली, वो अब कैसे किसी को पता चल सकती है? ये सोचकर मैंने एक दफ़ा फिर खामोश रहने का इरादा कर लिया। देखिए, मैं भूल गई थी कि जो बात किसी को नहीं पता थी वो बात एक ज़ात को हर हाल में पता होती है। वही तो है जो हमारी शारक से करीब होता है। और यही हमारा ईमान होना चाहिए जो नहीं रहा था। और मैं इसी बात का खमियाजा उठाने जा रही थी जब जहाज़ जद्दा एयरपोर्ट पर पहुंचा और हम एयरपोर्ट से बाहर निकले तो मेरे शोहर कामरान ने मेरी इस बदलती कैफियत को महसूस किया और कहने लगा, क्या बात है अमन, मैं देख रहा हूँ तुम कुछ घबराई हुई लगती हो, कोई परेशानी है? कामरान के सवाल पर मैंने जल्दी से नफी में सर हिला दिया, कहीं इन्हें मेरी दिली कैफियत का अंदाज़ा ना हो जाए। सच तो ये था कि सर ज़मीन पर पाँव रखते किसी ने मेरे वजूद को झंझोड़ डाला और इर्द गिर्द मौजूद लोगों के चेहरों पर खुशी देखने लगी। कोई अपनी सारी जमा पूंजी लगाकर यहाँ तक पहुँचा था तो कोई सालों की दुआओं के बाद एक मैं थी जो बिना किसी दुआ भी ना किसी मुश्किल के यहाँ तक पहुँची। लेकिन मेरे बेचैन दिल को किसी सूरत करार नहीं आ रहा था। ऐसा क्यों था? यह बात फिलहाल मुझे समझ नहीं आ रही थी। कामरान सामान इकट्ठा कर रहे थे और मैं आस्ता आस्ता से आगे बढ़ रही थी। इस शहर की तो फ़ज़ा ही अलग थी। ऐसे लगता जैसे हर तरफ सुकून ही सुकून हो। सफ़ेद लिबास में मबलूस लोगों के चेहरों पर भी नूर ही नूर था, लेकिन मेरे दिल में तो आग लगी हुई थी, मेरे गुनाहों की आग। कामरान मेरा हाथ पकड़कर एयरपोर्ट के बाहर मौजूद बस में बैठे और हम होटल पहुंच गए। सारे रास्ते में यही सोचती रही कि किसी तरह वापस का कोई इंतजाम कर लूँ, कोई ऐसा बहाना बना लूँ कि मुझे बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए न जाना पड़े। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं इस पाक सरजमीन पर अपने नापाक कदम रखती। मुझे खौफ आ रहा था। जो कुछ मैंने लोगों से छुपा रखा था वो मेरे अल्लाह से मुख्फी नहीं था। यही बात मुझे डरा रही थी। होटल पहुंचते मैंने सर दर्द का बहाना डाला और सर पकड़कर बिस्तर पर लेट गई, जबकि हमें उम्रा और तवाफ के लिए जाना था। कामरान ने मेरी ऐसी हालत देखी तो कहने लगा, तुम थोड़ी देर आराम कर लो, हम इसके बाद चलते हैं। कामरान की बात सुनकर मैंने कहा कि नहीं, आप मेरी वजह से इंतज़ार ना करें, मैं कल चली जाऊंगी। आज आप अपने हिस्से का उम्रा कर लें, मेरी वजह से अपने दिन ज़ाया ना करें। हम 40 दिन के लिए ही तो आए हैं। जबकि ये बात कहते हुए मैं खुद ये सोच रही थी कि 40 दिन किस तरह गुजरेंगे, कब तक मैं बहाने बनाऊंगी और कब तक अपने शौहर को अपनी झूठी बातों में फंसा कर रखूंगी। एक ना एक दिन मुझे इनके हमरा जाना ही होगा। और यही बात मुझे कांपने पर मजबूर कर रही थी। मैं 2 दिन से सही, लेकिन इतनी गाफिल तो नहीं थी कि मुझे अपने गुनाहों का एहसास ना हो पाता। लेकिन ये एहसास मुझे इस सफ़र पर निकलने के बाद हुआ। इससे पहले तक तो मैं यही सोचती रही कि इन सब बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और कौन सा किसी को पता चल जाना है। मेरी पारसाई और पाक दामनी का लबादा मेरे गुनाहों को छुपा लेगा। मैं हज करके लौटूंगी तो लोगों की नज़रों में मज़ीद मोतबर हो जाऊंगी।
مگر یہاں آنے کے بعد مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے اپنے آپ کو عقل کل سمجھنے کی غلطی کر دی تھی۔ کامران کچھ دیر تک تو میرے پاس ہی بیٹھے رہے اور پھر میرے کہنے پر وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے روانہ ہو گئے۔ ان کے جاتے ہی میں اٹھ بیٹھی اور پریشانی سے کمرے میں یہاں وہاں ٹہلنے لگی۔ میں وہ بہانے تلاش کر رہی تھی جن کے ذریعے میں کامران کے ساتھ بیت اللہ جانے سے بچ پاتی۔ وہ بد نصیب تھی جو یہاں پہنچ کر بھی بیت اللہ کی زیارت نہیں کرنا چاہتی تھی۔ آج سے 2 مہینے پہلے کامران نے جب مجھے کہا کہ وہ میرے ساتھ حج کرنا چاہتے ہیں تو میں بڑی خوش ہوئی کہ چلو اس بہانے سیر بھی ہو جائے گی اور جہاز میں بیٹھنے کا موقع بھی مل جائے گا، اور سب سے بڑھ کر تو یہ کہ سارے خاندان کے سامنے میرا نام اونچا ہو جائے گا۔ ہر کوئی کہے گا دیکھو ایمن کتنی خوش نصیب ہے کہ اسے خدا نے اپنے گھر بلا لیا۔ تو یہی سوچتے ہوئے میں نے فوراً ہاں کر دی تھی، اور وہی ہوا جو میں سوچ رہی تھی۔ جیسے ہی سارے خاندان کو پتہ چلا کہ میں حج کے لیے جا رہی ہوں، ہر کوئی پھولوں کے ہار لیے مٹھائی کے ڈبے اٹھائے ہمارے گھر چلا آیا۔ میں نے بھی نیک بیوی کا خوب کردار ادا کیا، سر پہ دوپٹہ اوڑھ لیا، سب سے مسکرا مسکرا کر ملتی رہی، اور جب سب کو یہی جتلاتی رہی کہ دیکھ لو میری ساس تو مجھے بلا وجہ ہی بدنام کرتی تھی، میں تو اتنی نیک ہوں کہ میرا بلاوا ہی آ گیا، اور وہ سالوں سے دعائیں مانگتی یہی بیٹھی رہ گئی تھی۔ سبھی میری بات سن کر ہاں میں سر ہلا رہے تھے۔ میں نے بڑی آسانی سے سب کی نظروں میں اپنی ساس کو برا بنا دیا، اور میں خوش تھی کہ اس طرح میں ہمیشہ کے لیے سب کی نظروں سے اچھی بن جاؤں گی اور کوئی میرے کردار پر انگلی نہیں اٹھا سکے گا۔ لیکن یہ احساس تو مجھے اب ہو رہا تھا کہ یہ سراسر غلط فیصلہ تھا۔ اللہ تو دلوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ پھر میں نے کیسے سوچ لیا کہ میری نیکی کا یہ لبادہ میرے رب کے آگے بھی برقرار رہے گا۔ اگلے دن بھی میں نے کامران کے سامنے اپنی بیماری کا خوب ناٹک رچایا، سر درد کے ساتھ جسم میں تکلیف کا بہانہ کیا، اور یوں جتلایا جیسے یہاں کی آب و ہوا مجھے راس نہیں آئی، اور وہ بیچارے میری طرف سے بہت پریشان ہو گئے اور مجھ سے بے حد محبت کرتے تھے۔ اور اسی بات کا فائدہ میری حالت دیکھ کر تو وہ اگلے دن بھی اکیلے ہی ہوٹل سے نکل گئے اور میں سارا دن کمرے میں ہی قید رہی۔ میں سوچ رہی تھی کہ اس طرح آہستہ آہستہ میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں گی۔ میں کسی صورت اللہ کے گھر کی زمین پر قدم نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ لیکن اگلے دن جب پھر ایسا ہوا تو کامران مجھے چھوڑ کر جانے کی بجائے ویل چیئر ہی لے آئے اور کہنے لگے کہ یہاں آنے کا مقصد ہی فوت ہو جائے گا اگر تم سارا وقت کمرے میں ہی رہو گی۔ جب میرے پاس انکار کی کوئی گنجائش باقی نہ بچی تو ان کی زبردستی پر میں ویل چیئر پر بیٹھ گئی اور ہم مکے کی پر نور گلیوں سے ہوتے ہوئے اس پاک جگہ پر پہنچ گئے جہاں آنے کے لیے لوگ ساری زندگی سجدے میں گڑ گڑا کر دعائیں مانگتے ہیں۔ وہ باب عبدالعزیز تھا جہاں سے ہم داخل ہوئے تھے۔ یہاں پہنچتے ہی میرے دل کی کیفیت عجیب سی ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی نے میرے اندر کوئی پنجال سا پیدا کر دیا ہو، اور جو کچھ اس کے بعد ہوا میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ جن کو معمولی گناہ جان کر میں ساری زندگی کرتی چلی آئی تھی، جن گناہوں کو کرتے مجھے کبھی خوف نہیں آیا تھا، وہ سارے گناہ میرے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ اور اس سے بھی بڑھ کر ایک گناہ تھا جو میں نے جانتے بوجھتے کیا اور شاید جس کی معافی ممکن نہیں تھی، اور اسی گناہ نے تو مجھے آج یہ دن دکھایا تھا کہ میرے سر پہ آسمان ٹوٹ پڑا۔ جو کچھ میرے ساتھ ہوا اب میں چیخیں مارتی پاگل ہونے لگی تھی۔ میرا شوہر کامران مجھے سنبھالنے کی ناکام کوشش کر رہا تھا، اور پھر میری حالت اور میری باتوں سے آہستہ آہستہ اس پر حقیقت کھلتی چلی گئی، اور وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گیا تھا۔ اسے تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے اتنا بڑا گناہ کیا۔ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھتا چلا جا رہا تھا اور پھر اپنی جگہ پر ہی گر کر زار و قطار رونے لگا، اور میری حالت ہی غیر تھی، اور وہ سیاہ رات میری آنکھوں کے سامنے تھی جب میں نے بڑی آسانی سے گناہ کے بعد اپنا ہر گناہ ایک معصوم کے کندھے پہ ڈال دیا تھا اور خود بری زماں ہو گئی تھی۔ میں بچپن ہی سے ایسی تھی، اپنے ماں باپ کی ایک اکلوتی لاڈلی، خوبصورت کی بے مثال مورت۔ میرے ماں باپ نے میری پرورش ہی ایسی کی تھی جیسے کہ میں اپنی مرضی سے جو چاہتی کرتی پھرتی، کوئی مجھے روکنے ٹوکنے والا نہیں تھا۔ مجھے ہمیشہ سے یہی لگتا کہ میں جو چاہے حاصل کر سکتی ہوں اور جب چاہے حالات کو اپنی مرضی کا رخ دے سکتی ہوں۔ اوپر موجود ذات پر تو مجھے یقین ہی نہیں تھا۔ میں نے جوانی کی دہلیز پر قدم رکھا، میرے آگے پیچھے لڑکے بھنورے کی طرح منڈلانے لگے، کچھ خاندانوں کے تھے، کچھ گلی محلے کے۔ میں نے سب کو ہی اپنی اداؤں کے جال میں
پھنسا رکھا تھا، اور جب دل چاہتا جس کے ساتھ دل چاہتا دل لگی کر لیتی، اور میرے عاشق مجھ پر جان لٹانے کو بھی تیار رہتے، اور یہ بات مجھے مغرور بنا دیتی۔ میری ساری دوستیں بڑا حیران ہوتی کس طرح میں نے اتنے سارے لڑکوں کو ایک ہی وقت میں اپنے عشق میں دیوانہ بنا رکھا۔ میں 18 سال کی تھی جب ابا کے ایک دوست ہمارے گھر آئے، مجھے دیکھتے ہی انہوں نے اپنے بیٹے کامران کا رشتہ میرے لیے لے ڈالا۔ میرے ابا کو اپنے دوست بہت عزیز تھے، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ابا ان کے خاندان کو بخوبی جانتے تھے، اسی لیے رشتے کی بات آگے بڑھی۔ لیکن جب میں نے کامران کی تصویر دیکھی تو صاف انکار کر دیا۔ اس سے کہیں زیادہ اچھے اور ہینڈسم تو وہ لڑکے تھے جن کے ساتھ میرے افیئر چل رہے تھے، یا پھر وہ جنہیں میں منہ لگانا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ میرا انکار سن کر میرے ابا خود میرے پاس آئے اور مجھے محبت سے سمجھانے لگے کہ شادی اچھے گھرانوں میں کی جاتی ہے۔ کامران کے پاس دولت کی ریل پیل ہے، خاندان بھی اچھا ہے، تمہیں کس بات پر اعتراض ہے؟ اماں بھی کامران کی دولت دیکھ کر پوری طرح سے بچھ گئی تھی، اور وہ بھی مجھے یہی سمجھانے لگی کہ تم اس گھر میں جا کر عیش کرو گی عیش، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ ایک عام شکل و صورت والے مرد کو جب خوبصورت بیوی ملتی ہے تو پوری طرح اس کا غلام ہو جاتا ہے، تم بھی اسے اپنا غلام بنا لینا، خوشی خوشی زندگی گزارنا۔ اماں کی یہ بات میں نے پلوں سے باندھی اور سوچ لیا کہ میں ایسا ہی کروں گی۔ میں نے یہ سوچ کے رشتے کے لیے حامی بھر لی، میں کامران کو اپنی محبت کے جال میں پھنسا کر رکھوں گی، اور اس کی دولت سے خوب عیش کرتے ہوئے اپنے پرانے تعلقات بھی قائم رکھوں گی۔ ویسے بھی مردوں کو باتوں میں الجھانا تو مجھے اچھی طرح سے آتا تھا، اور مجھے اس کام میں مزہ آتا تھا۔ جب کوئی لمبا چوڑا جوان مرد میری خوبصورتی کے آگے زیر ہوتا تو میری انا کو بڑی تسکین پہنچتی۔ کامران کے گھر میں صرف ایک چھوٹی بہن اور ماں باپ تھے۔ میری اور کامران کی دھوم دھام سے شادی ہو گئی۔ جب میں کامران کے گھر پہنچی تو واقعی مجھے اپنے اس فیصلے پہ خوشی ہوئی، کیونکہ یہ ایک عالی شان گھر تھا جس میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی۔ کامران اپنے باپ کے ساتھ کاروبار کرتا، مجھے زیادہ وقت نہیں لگا تھا، اور میں نے اپنی خوبصورتی سے کامران کو پوری طرح قابو کر لیا۔ کامران بہت زیادہ وقت کاروباری معاملات میں گزارتا، اور وہ بہت دیر تک گھر میں لوٹ آتا۔ میں اس بات کا پورا فائدہ اٹھاتی اور فون پر غیر لڑکوں کے ساتھ محبت بھری باتوں میں مصروف رہتی۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میری نند کو اس بات کا اندازہ ہونے لگا تھا، لیکن میرے آگے اس کی ایک نہیں چلتی تھی۔ اس نے ایک دو دفعہ دبے لفظوں میں مجھے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن میں نے الٹا ہی اسے باتیں سنا ڈالی۔ فون پر ہی میرا چکر ایک لڑکے رمیز سے چل رہا تھا، وہ پھر ہمارے درمیان تصویروں کا تبادلہ ہوا تو مجھ سے ملنے کے لیے بےتاب ہوا۔ ان دنوں کامران شہر سے باہر تھے، اس لڑکے کی بےتابیاں عروج پر تھی، اور میں اس کے بہت اصرار کرنے پر ایک رات اس لڑکے کو اپنے گھر بلا لیا۔ خوف کی کوئی چیز میرے اندر نہیں تھی، میرے ساس سسر جلدی سو جاتے اور چھوٹی نند اپنے کمرے میں ہوتی تھی۔ میں جانتی تھی کہ کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوگی۔ میں اس لڑکے کو لے کر چھت پر چلی گئی، اور مجھے دیکھ کر وہ خود پہ قابو نہ رکھ سکا۔ اسی طرح کچھ ٹائم ہم نے ساتھ گزارا۔ وہ بہت ہی حسین و خوبصورت لڑکا تھا، اس کے آگے کامران کچھ بھی نہیں تھا، اور یہی وجہ تھی کہ میں نے اپنی خوشی سے اس کے ساتھ اپنے تعلقات بنا لیے تھے۔ کچھ دن وہ وہاں رکا رہا اور میرے ساتھ رہا، اور محبت بھری باتیں کرتا چلا گیا۔ اس ملاقات نے مجھے مزید نڈار بنا دیا۔ کامران کو آنے میں ایک ہفتہ باقی تھا، وہ لڑکا مجھ سے دوبارہ ملنے کی ضد کرنے لگا، تو میں نے بھی اس کی باتوں میں آ کر اسے ایک دفعہ پھر بلا لیا۔ وہ چھت پر میرا انتظار کر رہا تھا۔ میں اس کے پاس چھت پر پہنچی ہی تھی کہ پیچھے سے میری نند چلی آئی۔ اس سے شاید مجھ سے کوئی کام تھا، وہ میرے پیچھے پیچھے چھت تک آ گئی۔ اس نے اس لڑکے کو میرے ساتھ دیکھ لیا۔ میں رنگے ہاتھوں پکڑی گئی۔ میری نند کی آنکھیں تو حیرت سے پھٹی کی پھٹی ہی رہ گئی تھیں، اور اس سے پہلے کہ ہمارے درمیان کوئی بات ہوتی تو میرے قدموں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ کامران بھی چھت پر چلے آئے تھے۔ کامران کو دیکھتے ہی وہ لڑکا برابر والی چھت پر کود گیا تھا۔ کامران اس کے پیچھے گئے، لیکن وہ بہت تیزی سے اندھیرے میں کہیں غائب ہو چکا تھا۔ وہ پلٹ کر آئے اور پوچھنے لگے یہ لڑکا کون تھا، یہاں کیا کر رہا تھا؟ میں نے گھبراتے ہوئے کہا کہ میں آپ کو سب کچھ بتاتی ہوں، لیکن آپ یہ تو بتائیں کہ آپ اس وقت یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کہ ان کی سالگرہ تھی، اور اچانک واپس آ کر انہوں نے مجھے سرپرائز دینے کا منصوبہ بنایا ہوا تھا۔ میری نند بھی مجھے یہی بات بتانے کے لیے ڈھونڈ رہی تھی کہ اس کے بھائی کی سالگرہ ہے، اور وہ مجھے انہیں فون کر کے
विश कर देना चाहिए, लेकिन सब पलट हो गया। कामरान हैरत से मुझे पूछ रहे थे वो कौन था और तुम दोनों इस वक्त छत पर क्या कर रहे थे। इससे पहले कि मेरी नंद कोई जवाब देती, मैंने हाजिर दिमाग से काम लिया और कह दिया, ये लड़का आपकी बहन से छुपकर मुलाकातें करने आता है। मैंने बहुत दफ़ा आपकी बहन को समझाने की कोशिश भी की कि इस तरह छुपकर गैर लड़कों से मुलाकातें नहीं किया करते, लेकिन आपकी बहन तो कुछ भी सुनने और समझने को तैयार ही नहीं है। और अगर आज भी मैं इसके पीछे छत पर ना आती तो ये पता नहीं क्या कर गुजरती। इससे पहले भी मैंने आपकी बहन को इस लड़के के साथ कमरे में देखा था और दोनों के दरमियान जो कुछ हो रहा था मैं अपनी ज़ुबान पर नहीं लाना चाहती। मैंने बड़ी मक्कारी से ऐसा झूठ बोला कि मेरी नंद के होश ही उड़ गए थे। मेरी बात सुनते ही मेरे शौहर ने एक ज़ोरदार थप्पड़ अपनी बहन के मुंह पे दे मारा और वो बेचारी अपनी जगह खड़ी रह गई। मैंने इस पर ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लगाए कि वो अपने आप को सही साबित नहीं कर पाई थी। मेरा शौहर तो पहले ही मेरी मुट्ठी में था, वो हरगिज़ भी अपनी बहन के बातों में ना आता। वो वैसे भी मेरी बोली भाली नंद को सफाई का मौका ही कहाँ दिया गया था। कामरा ने गुस्से में इसे इसके कमरे में बंद कर दिया और मेरी सास से झगड़ने लगे। सारी बात सुनकर मेरी सास कहने लगी कि मेरी बेटी ऐसा कुछ नहीं कर सकती, यकीनन तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। लेकिन मेरा शौहर पूरी तरह मेरी बातों के जाल में फंस चुका था। इसने अपनी माँ को भी अपनी बहन की हरकतों का जिम्मेदार ठहरा दिया कि आपकी झूठ की वजह से वो ये सब कर गुजर गई है। और फिर मेरे शौहर ने चंद ही दिनों में इसका रिश्ता देखकर इसे खामोशी से रुखसत कर दिया। जाते जाते नंद ने मेरी सास को सारी सच्चाई बता दी और वो चाह कर भी अपने बेटे के आगे मुझे मुजरम साबित नहीं कर पाई थी। जैसे ही उन्होंने अपने बेटे को ये सारी बात बतानी चाहिए, मैंने ऐसा रोना डाला कि मेरा शौहर अपनी मान से ही बदसन हो गया। मैं गुनाह पर गुनाह करती चली गई। मुझे लगता था कि मैं कभी पकड़ी नहीं जाऊंगी, किसी को मेरे गुनाह का पता ही नहीं चलेगा। लेकिन मैं भूल गई थी कि एक अदालत ऐसी है जहाँ सिर्फ इंसाफ होता है। मैं बहुत गुरूर और फख्र के साथ हज के सफ़र के लिए घर से निकली थी, लेकिन हर उठते कदम ने मेरे दिल की हालत ही बदली थी। मैं अच्छी तरह जानती थी कि मैंने अपनी आधी ज़िंदगी गलत कामों में गुजार दी थी और इससे भी बड़ा गुनाह ये कि मैंने अपने बेकसूर और पाक दामन नंद पर इल्ज़ाम लगाया कि इसे इसके ही भाई की नज़रों में गिरा दिया। इस पाक ज़मीन पर के आने के बाद मुझे शिद्दत से इस बात का एहसास रहने लगा कि मैं खुदा के हुजूर हाज़िर होने के लायक ही नहीं हूँ। मैं इस पाक ज़मीन पर अपने नापाक कदम रखने की जसारत नहीं कर सकती, क्योंकि मैं एक बहुत बुरी औरत थी। मैंने अपने शौहर को छोड़कर गैर मर्दों से सुकून हासिल करने की कोशिश की। मेरी इस ख्वाहिश ने मुझे तबाह कर दिया था। मैंने जब खाना काबा में कदम रखा तो मैं चीख चीख कर रोने लगी, क्योंकि जो कुछ मेरे साथ हुआ था मेरी जान निकल गई थी। मेरे सामने का मंजर धुंधलाया गया था। खुदा ताला ने मुझसे अपने घर देखने का हक ही छीन लिया था। मुझे भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। मेरी आंखों के आगे पर्दा सा पड़ गया था। हर चीज़ धुंधली थी और इसी वजह से मैं चीखें मार मार के बेहाल हो रही थी। मेरे लिए सांस लेना भी मुश्किल हो गया था। मैंने रोते हुए अपने शौहर को सारी हकीकत बता दी। मैंने अपने शौहर के सामने एतराफ़ कर लिया था कि मेरी नंद बेगुनाह थी। बदबख्त तो मैं थी जिसने उस आदमी के साथ अपने तल्लुकात बना रखे थे। मेरी नंद तो मासूम थी। और ये सुनने के बाद मेरे शौहर के कदमों तले ज़मीन निकल गई और इसी पाक ज़मीन पर बैठकर रोने लगा। व्हील चेयर से उठकर मैं भी खाना काबा के सजदा रेज़ हो गई और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने लगी। मुझे अपनी गलतियों का एहसास हो गया था। मैं जान गई थी कि ज़िना कितना बड़ा गुनाह है। मेरे रब ने तो मुझे अपना घर देखने की भी इजाज़त नहीं दी। मैं सच्चे दिल से पूरी शिद्दत के साथ दुआ मांग रही थी। मेरे बराबर बैठे मेरे शौहर भी आंसू बहा रहा था और फिर कुदरत को मुझ पर रहम आ ही गया। आस्ता आस्ता हर मंजर मेरी आंखों के आगे साफ होने लगा। सारी धुंध चट गई थी।
مجھے میرے رب کا پاک گھر نظر آنے لگا۔ خوشی سے میری چیخ نکل گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو جھنجھوڑا اور بتایا کہ مجھے میرے اللہ کا گھر نظر آ رہا ہے۔ میں سجدہ ریز ہو گئی۔ یہ سن کر میرا شوہر بھی خوش ہوا اور اس نے بھی خدا تعالیٰ سے خوب معافی مانگی۔ ہم دونوں کی معافی قبول ہو گئی تھی۔ میں جان گئی تھی کہ میرا رب بہت غفور و رحیم ہے، جس نے میرے اتنے بڑے گناہوں کو بھی اپنی رحمت سے معاف کر دیا تھا۔ میں نے سچے دل سے توبہ کر لی تھی۔ جب میں نے اپنے شوہر سے معافی مانگی تو انہوں نے یہ کہہ کے مجھے معاف کر دیا کہ جب اللہ نے تمہیں اپنی بارگاہ میں معاف کر دیا تو میں کیسے معاف نہ کروں۔ میں نے اپنے شوہر کا ہاتھ تھام کر طواف شروع کر دیا۔ میری زندگی یکسر بدل گئی۔ میرے بے چین دل پر سکون ہو گیا تھا۔ اب حج سے واپس جانے کے بعد مجھے اپنی ساس سسر نند سے معافی مانگنی چاہیے۔ مجھے ان کے قدموں میں ہی کیوں نہ گرنا پڑے۔ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ انسان زنا کو کتنا معمولی گناہ سمجھتا ہے، جبکہ یہ اللہ کے نزدیک بہت بدترین گناہ ہے۔ زنا قرض ہے جو لوٹ کر واپس آتا ہے۔ اسی لیے آپ اپنے آپ کو اس گناہ سے بچانے کی ہر ممکن کوشش کریں۔